बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसी खबर है जो एक नई शर्मिंदगी है, एक नई रुसवाई है शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए, आसिफ अली जरदारी के लिए। वैसे तो आपको पता ही है कि ये इस्टेब्लिश्ड चोर डाकू और लुटेरे हैं, ये मैं हवा में बात नहीं कर रहा, इस्टेब्लिश्ड चोर डाकू और लुटेरे हैं। अदालती फैसले मौजूद हैं, सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं कि इन्होंने करप्शन की, लूट मार की। ये अलग बात है कि मौजूदा जो चेयरमैन नैब हैं, क्रेडिट उनको जाता है कि उन्होंने तमाम बड़े चोरों, डाकुओं और लुटेरों को जो है वो नैब के साथ मुकमुका करवा के, और नैब उनके आगे लेट गई और पूरा नैब का इदारा लेट गया चेयरमैन नैब की वजह से, और उन्होंने सारे चोरों, डाकुओं, लुटेरों को पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत करवा दिया है। यानी ये क्लीन चिट देते गई नैब मिल के। अदालतों की क्या औकात है बेचारी अदालतों की, और जजेस भी लेटे हुए थे, नैब भी लेटा हुआ था, और इन चोरों, डाकू, लुटेरों को क्लीन चिटें दी गई। रईस कसर काजी फाइज इसे साहब ने पूरी की, फिर जैसे इलेक्शन करवाया गया उसको जैसे मैनेज किया गया, ब्यूरोक्रेट्स ने जो किरदार अदा किया, सारों ने मिल मिला के और इन चोरों, डाकू, लुटेरों को मुसल्लत किया है। आज जो आपके साथ हो रहा है पाकिस्तानियों के साथ, उसका क्रेडिट इन सारों को जाता है। यानी अगर आप महंगाई से मुतासर हैं, अगर आप अपनों का इलाज नहीं करवा पा रहे, अगर आप खुदकुशियों पर मजबूर हैं, अगर आप सिसक रहे हैं, बिलक रहे हैं, दो वक्त की रोटी पूरी नहीं कर सकते, बेरोजगार हैं, इस सारी चीजों का क्रेडिट जो है वो नंबर 1 चेयरमैन नैब साहब को जाता है, जिन्होंने चोरों, डाकू, लुटेरों को क्लीन चिटें दी। फिर उसका क्रेडिट काजी फाइज इसे साहब को भी जाता है, और इस सारे जो मास्टरमाइंड हैं सारे उनको भी जाता है, इन अदालतों को भी जाता है। इन सारों का हिस्सा है पाकिस्तान आज जिस नहज पर है इस सारी सूरत हाल तक मुल्क को पहुंचाने में। और ये मुल्क जितना पस्ती में जाएगा, जितना तबाही की तरफ जाएगा, जितना बर्बादी की तरफ जाएगा, इन तमाम शख्सियात को बशमूल चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन मेंबरान, इन सारों को क्रेडिट रहेगा। इसलिए इस वक्त जो जो ओहदों पर है ना, इन सारों के नाम एक जगह लिख के रख लें ताकि याद रहे। आप अपने बच्चों को बताएं कि ये शख्सियात हैं, ये लोग हैं जिनकी वजह से आज हम आपको खाना 2 वक्त का नहीं आपको पूरा कर पा रहे, आपको सरकारी स्कूलों में दाखिल करवा रहे हैं, प्राइवेट स्कूलों से निकलवा के आपको बेहतर खुराक नहीं दे पा रहे, आपको इलाज की बेहतर सहूलियात नहीं दे पा रहे, आपको वो जो एक बुनियादी इंसानी हकूक जो मुयसर नहीं है, उस सारे में इन सब का किरदार है। तो खैर ओवरऑल तो ये एस्टेब्लिश चोर, डाकू और लुटेरे हैं। लेकिन आज जो काम हुआ वो एक और शर्मिंदगी है कि आज दर्जनों लोगों के जूते चोरी हो गए, जो पार्लियामेंट की मस्जिद है उसमें से। जुमे की नमाज के बाद कई लोग खड़े थे वहां पे कि हमारे जूते चोरी हो गए हैं, यानी मस्जिदें भी गैर महफूज हो गई हैं। आपने वो देखा अतार मस्जिद कराची, वो मैंने उसकी खबर भी पढ़ी थी, मुझे एग्जैक्ट उसकी लोकेशन अब याद नहीं है क्योंकि मैंने खबर पढ़ी थी, जहां पे डाकू आया, चोर आए, उन्होंने मस्जिद के अंदर जाके और मौज़न से, इमाम से, खतीब से या जो भी वहां पे थे उनसे और नमाजी जो 2-3 थे उन सारों से मोबाइल और पैसे ले गए। यानी मस्जिदें कराची की तो चले, जो वहां जिस भी एरिया की मस्जिद थी वो तो गैर महफूज थी, यहाँ तो पार्लियामेंट की मस्जिद गैर महफूज है और वहां पे दर्जनों लोगों के जूते चोरी हो गए हैं। ये हालत है शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब के दौर में कि मस्जिदों तक बात आ गई है, मस्जिदों के अंदर इमाम, खतीब गैर महफूज है, मौज़न गैर महफूज है, जूते पार्लियामेंट की मस्जिद के। वैसे तो खैर एक ये हमारे यहाँ बदकिस्मती है कि मसला यह है कि एक बंदा किसी और के जूते पहन के जाता है और बाकी फिर वो चेंज करते करते कई लोगों के जूते जो हैं वो चोरी हो जाते हैं। तो ये एक बड़ा मसला है। लेकिन पार्लियामेंट के अंदर जहां सिलेक्टेड लोग जाते हैं उसके अंदर चोर घुस गए हैं, उसके अंदर डाकू घुस गए हैं। जाहिर है जब ऊपर डाकू होंगे तो नीचे भी सारा डाके का निजाम होगा, चोरी का निजाम होगा। तो एक तो ये मामला है। दूसरा जनाब, 2 लोगों के जो है वो उनकी जो 2 मेंबर्स को मुअत्तल कर दिया गया है कि वो अब असेंबली इजलास में शिरकत नहीं कर सकते। वो हैं जनाब एक जमशेद दस्ती साहब और दूसरे हैं मोहम्मद इकबाल खान आफरीदी साहब जो KP से हैं। और मसला यह है कि इनके बारे में कहा गया कि इन्होंने बहुत बड़ी गुस्ताखी की है कि इन्होंने फॉर्म 47 के जाली सदर आसिफ अली जरदारी के खिताब के दौरान इन्होंने बहुत हल्ला गुला किया, हुल्लड़बाजी की, इन्होंने पता नहीं को सीटियां बजाई। लेकिन एक चीज है, ये दोनों इनको अब इनकी लोगों में इज्जत बढ़ गई, और जमशेद दस्ती साहब की भी और इकबाल खान आफरीदी साहब की भी, दोनों की लोगों में इज्जत बढ़ गई है कि ये 2 तो कम अज कम, ऐसे बाकी भी लोगों ने एहतजाज किए। एक और वीडियो आई है जो आपने शायद देखी हो ट्विटर पे, डॉक्टर जरका साहिबा ने लगाई हुई है, जिसमें डॉक्टर जरका एहतजाज कर रही हैं, बाकी PTI ज्वाइंट सेशन किया है जिसमें अवैस जखड़ जो हैं वो जबरदस्त नारे लगवा रहे हैं। नौजवान MNA लिया से वो नारे लगवा रहे हैं और भी PTI के बहुत से लोग नारे लगवा रहे हैं और लगा रहे हैं, तो बड़ा जबरदस्त। लेकिन इन 2 को ये क्रेडिट जाता है कि इन्होंने इतना जबरदस्त एहतजाज किया कि इन दोनों की जो इनको मुअत्तल कर दिया गया, सस्पेंड कर दिया गया है। और इसमें कहा गया है कि जनाब इन्होंने सदर पाकिस्तान के खिताब के दौरान जो है वो तौहीन अमेज ज़बान इस्तेमाल की है। ये डायस की तरफ बढ़े, स्पीकर के डायस की तरफ, और इन्होंने थ्रेटनिंग इनका रवैया था।
اور یہ جو ہے انہوں نے سیٹیاں بجا رہے تھے اور باجے بجا رہے تھے، اور اس سے پہلے پارلیمنٹ میں یہ حالات اور یہ ماحول نہیں دیکھا گیا، یہ کہا گیا اس سے پہلے اس طرح کے چور ڈاکو اور لٹیرے بھی تو اس طرح اتنی بڑی تعداد میں نہیں آئے، فارم 47 والے بھی اتنی بڑی تعداد میں آئے، مینڈیٹ کو اس طرح سے ذبح بھی تو نہیں کیا گیا جس طرح سے اس وقت ذبح کیا گیا۔ انہوں نے بالکل درست کیا ہے، کیا وقت ہے، کیا اوقات ہے اس اسمبلی کی، جس اسمبلی میں اللہ کے ناموں کے نیچے کھڑے ہو کے حلف اٹھایا، جھوٹا حلف اٹھایا جو فارم 47 والے انہوں نے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب کبھی ایسا ماحول نہیں دیکھا گیا، جو نعرے لگائے گئے وہ قابل اعتراض تھے، بینرز ڈسپلے کیے گئے، پلے کارڈز تھے، اور بہت روڈ ان کا بیہیویئر تھا، اور انہوں نے جو ہے نا وہ جو تقدس ہے اس کو بہت پامال کیا ہے، رولز کو فلاں رولز کو وائلیٹ کیا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ وائلیٹ کون کر رہا ہے اسمبلی کی کہ جو ایک تقدس ہے وہ کر رہے ہیں جو اسمبلی میں جن کو عوام نے ووٹ نہیں دیا اور وہ پہنچے ہوئے ہیں۔ اس ایوان کی اس اسمبلی کی کیا وقت ہے اور اوقات ہے، جو ان کو کہا جاتا ہے وہی یہ کر دیتے ہیں، چابی والے کھلونے ہیں، جہاں پہ شہباز شریف وزیر اعظم بن گیا ہے اور آصف علی زرداری صدر بن گیا۔ تو یہ جناب ہے سارا کچھ، اور ان کا ایک جو ہے اسمبلی میں انہوں نے کہا کہ جی ان کو سسپینڈ کرنا ہے، تو یہ انہوں نے موشن پیش کی، اور اس موشن کے حق میں انہوں نے کہا جو ہیں وہ بتائیں، جو خلاف ہے وہ بتائیں، اور پھر انہوں نے کہا جو حق والے ہیں وہ زیادہ ہیں، یعنی وہ پہلے لکھ کے لائے ہوئے تھے، تو انہوں نے ان کو جو ہے ان کو معطل کر دیا ہے، رولز لکھے گئے ہیں کون سے رولز آف بزنس ہیں اور فلاں۔ تو یہ جناب حالات اور صورتحال ہے کہ ان دو کی کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے، اور اسپیکر صاحب کی جانب سے، جو اسپیکر صاحب خود بیچارے جو ہے وہ فارم 47 والے ہیں، فارم 45 والے نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ آج پارلیمنٹ میں ان سے سوال ہوا، آئی جی صاحب جو ہیں ان سے، آئی جی ڈاکٹر عثمان انور صاحب، ان سے سوال کیا گیا کہ سر یہ بتائیں کہ 9 مئی ہوا تو بڑا سخت ریئیکٹ کیا گیا، لوگوں کے گھروں تک آپ گھس گئے، عورتوں کے گریبانوں تک محفوظ نہیں رہے، یہ بہاول نگر کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹا بھائی بڑا بھائی آپ لیٹ گئے، الٹا آپ انہی کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں جنہوں نے آپ کو لٹایا، آپ کا پھینٹا لگایا، بقول عمران خان کے الفاظ ہیں کہ پھینٹا لگایا، اور بالکل ٹھیک کہا عمران خان نے، پھینٹی تو چھوٹا لفظ ہے، چھوٹی لڑائی کو پھینٹی کہتے ہیں، یہ تو بڑا پھینٹا لگا ہے، تو آپ کہتے ہیں چھوٹا بھائی بڑا بھائی، آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے چھوٹا بھائی بڑا بھائی؟ تو اس پر موصوف کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور جواب دیے بغیر موصوف جو ہے وہ نکل گئے ہیں۔ جمشید دستی صاحب کی بھی اور اقبال خان آفریدی صاحب کی بھی، دونوں کی لوگوں میں عزت بڑھ گئی ہے کہ یہ دو تو کم از کم ایسے، باقی بھی لوگوں نے احتجاج کیے۔ ایک اور ویڈیو آئی ہے جو آپ نے شاید دیکھی ہو ٹویٹر پہ، ڈاکٹر زرکا صاحبہ نے لگائی ہوئی ہے، جس میں ڈاکٹر زرکا احتجاج کر رہی ہیں، باقی پی ٹی آئی جوائنٹ سیشن کی ہے، جس میں اویس جکھڑ جو ہیں وہ زبردست نعرے لگوا رہے ہیں، نوجوان ایم این اے لیا سے وہ نعرے لگوا رہے ہیں، اور بھی پی ٹی آئی کے بہت سے لوگ نعرے لگوا رہے ہیں اور لگا رہے ہیں، تو بڑا زبردست۔ لیکن ان دو کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اتنا زبردست احتجاج کیا کہ ان دونوں کی جو ان کو معطل کر دیا گیا، سسپینڈ کر دیا گیا ہے، اور اس میں کہا گیا ہے کہ جناب انہوں نے صدر پاکستان کے خطاب کے دوران جو ہے وہ توہین امیز زبان استعمال کی ہے، یہ ڈائس کی طرف بڑھے، اسپیکر کے ڈائس کی طرف، اور انہوں نے تھریٹننگ ان کا رویہ تھا، اور یہ جو ہے انہوں نے سیٹیاں بجا رہے تھے اور باجے بجا رہے تھے، اور اس سے پہلے پارلیمنٹ میں یہ حالات اور یہ ماحول نہیں دیکھا گیا، یہ کہا گیا اس سے پہلے اس طرح کے چور ڈاکو اور لٹیرے بھی تو اس طرح اتنی بڑی تعداد میں نہیں آئے، فارم 47 والے بھی اتنی بڑی تعداد میں آئے، مینڈیٹ کو اس طرح سے ذبح بھی تو نہیں کیا گیا جس طرح سے اس وقت ذبح کیا گیا۔ انہوں نے بالکل درست کیا ہے، کیا وقت ہے، کیا اوقات ہے اس اسمبلی کی، جس اسمبلی میں اللہ کے ناموں کے نیچے کھڑے ہو کے حلف اٹھایا، جھوٹا حلف اٹھایا جو فارم 47 والے انہوں نے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب کبھی ایسا ماحول نہیں دیکھا گیا، جو نعرے لگائے گئے وہ قابل اعتراض تھے، بینرز ڈسپلے کیے گئے، پلے کارڈز تھے، اور بہت روڈ ان کا بیہیویئر تھا، اور انہوں نے جو ہے نا وہ جو تقدس ہے اس کو بہت پامال کیا ہے، رولز کو فلاں رولز کو وائلیٹ کیا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ وائلیٹ کون کر رہا ہے اسمبلی کی کہ جو ایک تقدس ہے وہ کر رہے ہیں جو اسمبلی میں جن کو عوام نے ووٹ نہیں دیا اور وہ پہنچے ہوئے ہیں۔ اس ایوان کی اس اسمبلی کی کیا وقت ہے اور اوقات ہے، جو ان کو کہا جاتا ہے وہی یہ کر دیتے ہیں، چابی والے کھلونے ہیں، جہاں پہ شہباز شریف وزیر اعظم بن گیا ہے اور آصف علی زرداری صدر بن گیا۔ تو یہ جناب ہے سارا کچھ، اور ان کا ایک جو ہے اسمبلی میں انہوں نے کہا کہ جی ان کو سسپینڈ کرنا ہے، تو یہ انہوں نے موشن پیش کی، اور اس موشن کے حق میں انہوں نے کہا جو ہیں وہ بتائیں، جو خلاف ہے وہ بتائیں، اور پھر انہوں نے کہا جو حق والے ہیں وہ زیادہ ہیں، یعنی وہ پہلے لکھ کے لائے ہوئے تھے، تو انہوں نے ان کو جو ہے ان کو معطل کر دیا ہے، رولز لکھے گئے ہیں کون سے رولز آف بزنس ہیں اور فلاں۔ تو یہ جناب حالات اور صورتحال ہے کہ ان دو کی کو سسپینڈ کر دیا گیا ہے، اور اسپیکر صاحب کی جانب سے، جو اسپیکر صاحب خود بیچارے جو ہے وہ فارم 47 والے ہیں، فارم 45 والے نہیں ہیں۔ اس کے علاوہ آج پارلیمنٹ میں ان سے سوال ہوا، آئی جی صاحب جو ہیں ان سے، آئی جی ڈاکٹر عثمان انور صاحب،
ان سے سوال کیا گیا کہ سر یہ بتائیں کہ 9 مئی ہوا تو بڑا سخت ریئیکٹ کیا گیا، لوگوں کے گھروں تک آپ گھس گئے، عورتوں کے گربانوں تک محفوظ نہیں رہے، یہ بہاول نگر کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹا بھائی بڑا بھائی آپ لیٹ گئے، الٹا آپ انہی کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں جنہوں نے آپ کو لٹایا، آپ کا پھینٹا لگایا، بقول عمران خان کے الفاظ ہیں کہ پھینٹا لگایا، اور بالکل ٹھیک کہا عمران خان نے، پھینٹی تو چھوٹا لفظ ہے، چھوٹی لڑائی کو پھینٹی کہتے ہیں، یہ تو بڑا پھینٹا لگا ہے، تو آپ کہتے ہیں چھوٹا بھائی بڑا بھائی، آئین میں کہاں لکھا ہوا ہے چھوٹا بھائی بڑا بھائی؟ تو اس پر موصوف کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور جواب دیے بغیر موصوف جو ہے وہ نکل گئے ہیں۔